शारदा अफसाना निगार सादत हसन मंटो। नज़ीर ब्लैक मार्केट से विस्की की बोतल लाने गया। बड़े डाक खाने से कुछ आगे बंदरगाह के फाटक से कुछ उधर सिगरेट वाले की दुकान से उसको स्कॉच मुनासिब दामों पर मिल जाती थी। जब उसने 35 रुपए अदा करके कागज में लिपटी हुई बोतल ली तो उस वक्त 11 बजे थे दिन के। यूं तो वो रात को पीने का आदी था, मगर इस रोज मौसम खुशगवार होने के बायस वो चाहता था कि सुबह ही से शुरू कर दे और रात तक पीता रहे। बोतल हाथ में पकड़े वो खुश खुश घर की तरफ रवाना हुआ। उसका इरादा था कि बोरी बंदर के स्टैंड से टैक्सी लेगा, एक पैग उसमें बैठकर पिएगा और हल्के हल्के सुरूर में घर पहुंच जाएगा। बीवी मना करेगी तो वो उससे कहेगा, मौसम देख कितना अच्छा है। फिर वो उसे वो भूंडा सा शेर सुनाएगा कि फरिश्तों की राह अब्र ने बंद, जो गुनाह कीजिए सवाब है आज। वो कुछ देर जरूर चिख करेगी, लेकिन बिलाखिर खामोश हो जाएगी और उसके कहने पर कीमे के पराठे बनाना शुरू कर देगी। दुकान से 20-25 गज दूर गया होगा कि एक आदमी ने उसको सलाम किया। नज़ीर का हाफजा कमजोर था। उसने सलाम करने वाले आदमी को न पहचाना, लेकिन उस पर यह जाहिर न किया कि वो उसको नहीं जानता। चुनाचे बड़े इखलाक से कहा, क्यों भाई, कहाँ होते हो, कभी नजर नहीं आए। उस आदमी ने मुस्कुरा कर कहा, हुजूर मैं तो यहीं होता हूँ, आप ही कभी तशरीफ नहीं लाए। नज़ीर ने उसको फिर भी ना पहचाना। मैं अब जो तशरीफ ले आया हूँ, तो चलिए मेरे साथ। नज़ीर उस वक्त बड़े अच्छे मूड में था। चलो। उस आदमी ने नज़ीर के हाथ में बोतल देखी और मानी खेज तरीके पर मुस्कुराया। बाकी सामान तो आपके पास मौजूद है। ये फिक्रा सुनकर नज़ीर ने फौरन ही सोचा कि वो दलाल है। तुम्हारा नाम क्या है? करीम। आप भूल गए थे? नज़ीर को याद आ गया कि शादी से पहले एक करीम उसके लिए अच्छी अच्छी लड़कियां लाया करता था। बड़ा ईमानदार दलाल था। उसको गौर से देखा तो सूरत जानी पहचानी मालूम हुई। फिर पिछले तमाम वाकयात उसके जहन में उभर आए। करीम से उसने माजरत चाही, यार मैंने तुम्हें पहचाना नहीं था। मेरा ख्याल है गालिबन 6 बरस हो गए हैं तुमसे मिले हुए। जी हाँ, तुम्हारा अड्डा तो पहले ग्रांट रोड का नाका हुआ करता था ना? करीम ने बीड़ी सुलगाई और जरा फख्र से कहा, मैंने वो छोड़ दिया है। आपकी दुआ से अब यहाँ एक होटल में धंधा शुरू कर रखा है। नज़ीर ने उसको दाद दी, ये बहुत अच्छा किया तुमने। करीम ने और ज्यादा फखरिया लहजे में कहा, 10 छोकरियां हैं, एक बिल्कुल नई है। नज़ीर ने उसको छेड़ने के अंदाज में कहा, तुम लोग यही कहा करते हो। करीम को बुरा लगा। कसम कुरान की, मैंने कभी झूठ नहीं बोला। सूअर खाऊं अगर वो छोकरी बिल्कुल नई ना हो। फिर उसने अपनी धीमी आवाज में और नज़ीर के साथ कान लगाकर मुंह लगाकर कहा, 8 दिन हुए हैं जब पहला पैसेंजर आया था। झूठ बोलूं तो मेरा मुंह काला हो। नज़ीर ने पूछा, कुंवारी थी? जी हाँ, 200 रुपए लिए थे उस पैसेंजर से। नज़ीर ने करीम की पसलियों में एक ठोंका दिया। लो, यहाँ भाव पक्का करने लगे। करीम को नज़ीर की ये बात फिर बुरी लगी। कसम कुरान की, सूअर हो जो आपसे भाव करे। आप तशरीफ ले चलिए, आप जो भी देंगे मुझे कबूल होगा। करीम ने आपका बहुत नमक खाया है। नज़ीर की जेब में उस वक्त 450 रुपए थे। मौसम अच्छा था, मूड भी अच्छा था। वो 6 बरस पीछे के जमाने में चला गया। बिन पिए मसरूर था। चलो यार, आज तमाम अयाशियां रहीं। एक बोतल का और बंदोबस्त होना चाहिए। करीम ने पूछा, आप कितने में लाए हैं ये बोतल? 35 रुपए में। कौन सा ब्रांड है? जॉनी वॉकर। करीम ने छाती पर हाथ मार कर कहा, मैं आपको 30 में ला दूंगा। नज़ीर ने 10-10 के 3 नोट निकाले और करीम के हाथ में दे दिए। नेकी और पूछ-पूछ? ये लो, मुझे वहां बिठाकर तुम पहला काम यही करना। तुम जानते हो
मैं ऐसे मामलों में अकेला नहीं पिया करता। करीम मुस्कुराया। और आपको याद होगा मैं 1.5 पैक से ज्यादा नहीं पिया करता। नजीर को याद आ गया कि करीम वाकई आज से 6 बरस पहले सिर्फ 1.5 पैक लिया करता था। ये याद करके नजीर भी मुस्कुराया। आज 2 रहे। जी नहीं, 1.5 से ज्यादा एक कतरा भी नहीं। करीम एक 3rd क्लास बिल्डिंग के पास ठहर गया, जिसके एक कोने में छोटे से मैले बोर्ड पर मेरीना होटल लिखा था। नाम तो खूबसूरत था मगर इमारत निहायत ही गलीज थी। सीढ़ियां शिकस्ता, नीचे सूदखोर पठान बड़ी बड़ी शलवारें पहने खाटों पर लेटे हुए थे। पहली मंजिल पर क्रिश्चियन आबाद थे, दूसरी मंजिल पर जहाज के बेशुमार खलासी, तीसरी मंजिल होटल के मालिक के पास थी, चौथी मंजिल पर कोने का एक कमरा करीम के पास था, जिसमें कई लड़कियां मुर्गियों की तरह अपने डरबे में बैठी थी। करीम ने होटल के मालिक से चाबी मंगवाई। एक बड़ा लेकिन बेहंगम सा कमरा खोला, जिसमें लोहे की एक चारपाई, एक कुर्सी और एक तपाई पड़ी थी। 3 अतराफ से यह कमरा खुला था, यानी बेशुमार खिड़कियां थीं, जिनके शीशे टूटे हुए थे और कुछ नहीं, लेकिन हवा की बहुत अफरात थी। करीम ने आराम कुर्सी, जो कि बेहद मैली थी, एक उससे ज्यादा मैले कपड़े से साफ की और नजीर से कहा, तशरीफ रखिए, लेकिन मैं ये अर्ज कर दूं, इस कमरे का किराया 10 रुपए होगा। नजीर ने कमरे को अब जरा गौर से देखा। 10 रुपए ज्यादा है यार। करीम ने कहा, बहुत ज्यादा है, लेकिन क्या किया जाए, साला होटल का मालिक ही बनिया है, एक पैसा कम नहीं करता। और नजीर साहब मौज शौक करने वाले आदमी भी ज्यादा की परवाह नहीं करते। नजीर ने कुछ सोचकर कहा, तुम ठीक कहते हो, किराया पेशगी दे दूं? जी नहीं, आप पहले छोकरी तो देखिए। ये कहकर वो अपने डरबे में चला गया। थोड़ी देर के बाद वापस आया तो उसके साथ एक निहायत ही शर्मीली लड़की थी। घरेलू किस्म की हिंदू लड़की, सफेद धोती बांधे थी, उम्र 14 बरस की लगभग होगी। खुश शक्ल तो नहीं थी, लेकिन भोली भाली थी। करीम ने उससे कहा, बैठ जाओ, ये साहब मेरे दोस्त हैं, बिल्कुल अपने आदमी हैं। लड़की नजरें नीचे किए लोहे की चारपाई पर बैठ गई। करीम ये कहकर चला गया, अपना इत्मीनान कर लीजिए नजीर साहब, मैं ग्लास और सोडा लाता हूँ। नजीर आराम कुर्सी पर से उठकर लड़की के पास बैठ गया। वो सिमट कर एक तरफ हट गई। नजीर ने उससे 6 बरस पहले के अंदाज में पूछा, आपका नाम? लड़की ने कोई जवाब न दिया। नजीर ने आगे सिरक कर उसके हाथ पकड़े और फिर पूछा, आपका नाम क्या है जनाब? लड़की ने हाथ छुड़ाकर कहा, शकुंतला। और नजीर को शकुंतला याद आ गई, जिस पर राजा दुष्यंत आशिक हुआ था। मेरा नाम दुष्यंत है। नजीर मुकम्मल अय्याशी पर तुला हुआ था। लड़की ने उसकी बात सुनी और मुस्कुरा दी। इतने में करीम आ गया। उसने नजीर को सोडे की 4 बोतलें दिखाईं, जो ठंडी होने के बायस पसीना छोड़ रही थी। मुझे याद है कि आपको रॉजर का सोडा पसंद है, बर्फ में लगा हुआ लेकर आया हूं। नजीर बहुत खुश हुआ। तुम कमाल करते हो। फिर वो लड़की से मुखातिब हुआ, जनाब आप भी शौक फरमाएंगी? लड़की ने कुछ न कहा। करीम ने जवाब दिया, नजीर साहब ये नहीं पीती, 8 दिन तो हुए हैं इसको यहाँ आए हुए। ये सुनकर नजीर को अफसोस सा हुआ। ये तो बहुत बुरी बात है। करीम ने विस्की की बोतल खोलकर नजीर के लिए एक बड़ा पैक बनाया और उसको आंख मारकर कहा, आप राजी कर लीजिए इसे। नजीर ने एक ही जुर्रे में ग्लास खत्म किया। करीम ने आधा पैक पिया। फौरन ही उसकी आवाज नशा आलूद हो गई। जरा झूमकर उसने नजीर से पूछा, छोकरी पसंद है ना आपको? नजीर ने सोचा कि लड़की उसे पसंद है कि नहीं, लेकिन वो कोई फैसला न कर सका। उसने शकुंतला की तरफ गौर से देखा। अगर इसका नाम शकुंतला ना होता तो बहुत मुमकिन है वो उसे पसंद कर लेता।
वो शकुंतला जिस पर राजा दुष्यंत शिकार खेलते खेलते आशिक हुआ था बहुत ही खूबसूरत थी। कम से कम किताबों में यही दर्ज था कि वो चंदे आफताब चंदे महताब थी, आहू चश्म थी। नजीर ने एक बार फिर अपनी शकुंतला की तरफ देखा। उसकी आंखें बुरी नहीं थी, आहू चश्म नहीं थी, लेकिन उसकी आंखें उसकी अपनी आंखें थीं, काली काली और बड़ी बड़ी। उसने और कुछ सोचा और करीम से कहा, ठीक है यार, बोलो मामला कहाँ तय होता है। करीम ने आधा पैक अपने लिए और उंडेला और कहा, 100 रुपये। नजीर ने सोचना बंद कर दिया था। ठीक है। करीम अपना दूसरा आधा पैक पीकर चला गया। नजीर ने उठकर दरवाजा बंद कर दिया। शकुंतला के पास बैठा तो वो घबरा सी गई। नजीर ने उसका प्यार लेना चाहा तो वो उठकर खड़ी हो गई। नजीर को उसकी ये हरकत नागवार महसूस हुई, लेकिन उसने फिर कोशिश की। बाजू से पकड़कर उसको अपने पास बिठाया, जबरदस्ती उसको चूमा। बहुत ही बेकैफ सिलसिला था। अलबत्ता विस्की का नशा अच्छा था। वो अब तक 6 पैक पी चुका था और उसको अफसोस था कि इतनी महंगी चीज बिल्कुल बेकार गई है, इसलिए कि शकुंतला बिल्कुल अल्हड़ थी। उसको ऐसे मामलों के आदाब की कोई वाकफियत ही नहीं थी। नजीर एक अनाड़ी तैराक के साथ इधर उधर बेकार हाथ पांव मारता रहा। आखिर उकता गया। दरवाजा खोलकर उसने करीम को आवाज दी, जो अपने डरबे में मुर्गियों के साथ बैठा था। आवाज सुनकर दौड़ आया। क्या बात है नजीर साहब? नजीर ने बड़ी नाउमीदी से कहा, कुछ नहीं यार, ये अपने काम की नहीं है। क्यों? कुछ समझती ही नहीं। करीम ने शकुंतला को अलग ले जाकर बहुत समझाया, मगर वो न समझ सकी। शर्माई, लज्जाई, धोती संभालती कमरे से बाहर निकल गई। करीम ने उस पर कहा, मैं अभी हाजिर करता हूं। नजीर ने उसको रोका, जाने दो, कोई और ले आओ। लेकिन उसने फौरन ही इरादा बदल लिया। वो जो तुम्हें रुपये दिए थे उसकी बोतल ले आओ और शकुंतला के सिवा जितनी लड़कियां इस वक्त मौजूद हैं उन्हें यहां भेज दो। मेरा मतलब है जो पीती हैं। आज और कोई सिलसिला नहीं होगा। उनके साथ बैठकर बातें करूंगा और बस। करीम नजीर को अच्छी तरह समझता था। उसने 4 लड़कियां कमरे में भेज दी। नजीर ने उन सबको सरसरी नजर से देखा, क्योंकि वो अपने दिल में फैसला कर चुका था कि प्रोग्राम सिर्फ पीने का होगा। चुनाचे उसने उन लड़कियों के लिए ग्लास मंगवाए और उनके साथ पीना शुरू कर दिया। दोपहर का खाना होटल से मंगवाकर खाया और शाम के 6 बजे तक उन लड़कियों से बातें करता रहा। बड़ी फजूल किस्म की बातें। लेकिन नजीर खुश था। जो कोफत शकुंतला ने पैदा की थी दूर हो गई थी। आधी बोतल बाकी थी। वो साथ लेकर घर चला गया। 15 रोज के बाद फिर मौसम की वजह से उसका जी चाहा कि सारा दिन पी जाए। सिगरेट वाले की दुकान से खरीदने के बजाय उसने सोचा क्यों ना करीम से मिलूं, वो 30 में दे देगा। चुनाचे वो उसके होटल में पहुंचा। इत्तेफाक से करीम मिल गया। उसने मिलते ही बहुत हौले से कहा, नजीर साहब, शकुंतला की बड़ी बहन आई हुई है। आज सुबह ही गाड़ी से पहुंची है। बहुत हटीली है, मगर आप उसको जरूर राजी कर लेंगे। नजीर कुछ सोच ना सका। उसने अपने दिल में इतना कहा, चलो देख लेते हैं। लेकिन उसने करीम से कहा, तुम पहले यार विस्की ले आओ। ये कहकर उसने 30 रुपए जेब से निकालकर करीम को दिए। करीम ने नोट लेकर नजीर से कहा, मैं ले आता हूं, आप अंदर कमरे में बैठिए। नजीर के पास सिर्फ 10 रुपए थे, लेकिन वो कमरे का दरवाजा खुलवाकर बैठ गया। उसने सोचा था कि विस्की की बोतल लेकर एक नजर शकुंतला की बहन को देखकर चल देगा। जाते वक्त 2 रुपए करीम को दे देगा। 3 तरफ से खुले हुए हवादार कमरे में निहायत ही मैली कुर्सी पर बैठकर उसने सिगरेट सुलगाया और अपनी टांगें रख दी।
थोड़ी ही देर के बाद आहट हुई। करیم दाखिल हुआ। उसने नज़ीर के कान के साथ मुंह लगाकर हौले से कहा, नज़ीर साहब आ रही है, लेकिन आप ही राम कीजिएगा उसे। ये कहकर वो चला गया। 5 मिनट के बाद एक लड़की जिसकी शक्ल सूरत करीब करीब शकुंतला से मिलती थी, तेवरी चढ़ाए शकुंतला के से अंदाज में सफेद धोती पहने कमरे में दाखिल हुई। बड़ी बेपरवाही से उसने माथे के करीब हाथ ले जाकर आदाब कहा और लोहे के पलंग पर बैठ गई। नज़ीर ने यूं महसूस किया कि वो उससे लड़ने आई है। 6 बरस पीछे के जमाने में डुबकी लगाकर वो उससे मुखातिब हुआ, आप शकुंतला की बहन हैं? उसने बड़े तीखे और खफगी आमेज लहजे में कहा, जी हाँ। नज़ीर थोड़ी देर के लिए खामोश हो गया। उसके बाद उस लड़की को, जिसकी उम्र शकुंतला से गालिबन 30 बरस बड़ी थी, बड़े गौर से देखा। नज़ीर की ये हरकत उसको बहुत नागवार महसूस हुई। वो बड़े जोर से टांग हिलाकर उससे मुखातिब हुई, आप मुझसे क्या कहना चाहते हैं? नज़ीर के होंठों पर 6 बरस पीछे की मुस्कुराहट नमूदार हुई। जनाब, आप इस कदर नाराज क्यों हैं? वो बरस पड़ी, मैं नाराज क्यों ना हूं? ये आपका करीम मेरी बहन को जयपुर से उड़ा लाया है। बताइए, आप मेरा खून नहीं खौलेगा? मुझे मालूम हुआ है कि आपको भी वो पेश की गई थी। नज़ीर की जिंदगी में ऐसा मामला कभी नहीं आया था। कुछ देर सोचकर उसने उस लड़की से बड़े खुलूस के साथ कहा, शकुंतला को देखते ही मैंने फैसला कर लिया था कि ये लड़की मेरे काम की नहीं, बहुत अल्लड़ है। मुझे ऐसी लड़कियां बिल्कुल पसंद नहीं। आप शायद बुरा माने, लेकिन ये हकीकत है कि मैं उन औरतों को बहुत ज्यादा पसंद करता हूं जो मर्द की जरूरियात को समझती हूं। उसने कुछ ना कहा। नज़ीर ने उससे दरियाफ्त किया, आपका नाम? शकुंतला की बहन ने मुख्तसरन कहा, शारदा। नज़ीर ने फिर उससे पूछा, आपका वतन? जयपुर। उसका लहजा बहुत तीखा और खफगी आलूद था। नज़ीर ने मुस्कुराकर उससे कहा, देखिए, आपको मुझसे नाराज होने का कोई हक नहीं। करीम ने अगर कोई ज्यादती की है तो आप उसको सजा दे सकती हैं, लेकिन मेरा कोई कसूर नहीं। ये कहकर वो उठा और उसको अचानक अपने बाजुओं में समेटकर उसके होंठों को चूम लिया। वो कुछ कहने भी ना पाई थी कि नज़ीर उससे मुखातिब हुआ, ये कसूर अलबत्ता मेरा है, इसकी सजा मैं भुगतने के लिए तैयार हूं। लड़की के माथे पर बेशुमार तब्दीलियां नमूदार हुईं। उसने 3-4 मर्तबा जमीन पर थूका। गालिबन गालियां देने वाली थी, लेकिन चुप हो गई। उठ खड़ी हुई थी, लेकिन फौरन ही बैठ गई। नज़ीर ने चाहा कि वो कुछ कहे। बताइए, आप मुझे क्या सजा देना चाहती हैं? वो कुछ कहने वाली थी कि डरबे से किसी बच्चे के रोने की आवाज आई। लड़की उठी। नज़ीर ने उसे रोका। कहाँ जा रही हैं आप? वो एकदम मां बन गई। मुन्नी रो रही है दूध के लिए, ये कहकर वो चली गई। नज़ीर ने उसके बारे में सोचने की कोशिश की, मगर कुछ सोच न सका। इतने में करीम विस्की की बोतल और सोडे लेकर आ गया। उसने नज़ीर के लिए सोडा डाला, अपना ग्लास खत्म किया और नज़ीर से राजदाराना लहजे में कहा, कुछ बातें हुई शारदा से? मैंने तो समझा था कि आपने पटा लिया होगा। नज़ीर ने मुस्कुराकर जवाब दिया, बड़ी गुस्सैली औरत है। जी हाँ, सुबह आई है, मेरी जान खा गई। आप जरा उसको राम करें। शकुंतला खुद यहाँ आई थी, इसलिए कि उसका बाप उसकी माँ को छोड़ चुका है, और उस शारदा का मामला भी ऐसा ही है। उसका पति शादी के फौरन बाद ही उसको छोड़कर खुदा मालूम कहाँ चला गया था। अब अकेली अपनी बच्ची के साथ माँ के पास रहती है। आप मना लीजिए ना इसको। नज़ीर ने उससे कहा, मनाने की क्या बात है? करीम ने उसको आंख मारी।
साली मुझसे तो मानती नहीं, जब से आई है डांट रही है। इतने में शारदा अपनी 1 साल की बच्ची को गोद में उठाए अंदर कमरे में आई। करीम को उसने गुस्से से देखा। उसने आधा पैक पिया और बाहर चला गया। मुन्नी को बहुत जुकाम था, नाक बुरी तरह बह रही थी। नजीर ने करीम को बुलाया और उसको 5 का नोट देकर कहा, जाओ एक विक्स की बोतल ले आओ। करीम ने पूछा, वो क्या होती है? नजीर ने उससे कहा, जुकाम की दवा है। ये कहकर उसने एक पुर्जे पर उस दवा का नाम लिख दिया। किसी भी स्टोर से मिल जाएगी। जी अच्छा, कहकर करीम चला गया। नजीर मुन्नी की तरफ मुतवज्जे हुआ। उसको बच्चे बहुत अच्छे लगते थे। मुन्नी खुश शक्ल नहीं थी, लेकिन कम सिनी के बायस नजीर के लिए दिलकश थी। उसने उसको गोद में लिया। माँ से सो नहीं रही थी। सर में हौले हौले उंगलियां फेर कर उसको सुला दिया और शारदा से कहा, इसकी माँ तो मैं हूं। शारदा मुस्कुराई। लाइए, मैं इसको अंदर छोड़ आऊं। शारदा उसको अंदर ले गई और चंद मिनट के बाद वापस आ गई। अब उसके चेहरे पर गुस्से के आसार नहीं थे। नजीर उसके पास बैठ गया। थोड़ी देर वो खामोश रहा। उसके बाद उसने शारदा से पूछा, क्या आप मुझे अपना पति बनने की इजाजत दे सकती हैं? और उसके जवाब का इंतजार किए बगैर उसको अपने सीने के साथ लगा लिया। शारदा ने गुस्से का इजहार न किया। जवाब दीजिए जनाब। शारदा खामोश रही। नजीर ने उठकर एक पैक पिया तो शारदा ने नाक सकोड़ कर उससे कहा, मुझे इस चीज से नफरत है। नजीर ने एक पैक ग्लास में डाला, उसमें सोडा हल करके उठाया और शारदा के पास बैठ गया। आपको इससे नफरत है? क्यों? शारदा ने मुख्तसर सा जवाब दिया, बस है तो आज से नहीं रहेगी। ये लीजिए। ये कहकर उसने ग्लास शारदा की तरफ बढ़ा दिया। मैं हरगिज नहीं पीऊंगी। मैं कहता हूं तुम हरगिज इनकार नहीं करोगी। शारदा ने ग्लास पकड़ लिया। थोड़ी देर उसको अजीब निगाहों से देखती रही, फिर नजीर की तरफ मजलूमाना निगाहों से देखा और नाक उंगलियों से बंद करके सारा ग्लास गटागट पी गई। कै आने को थी मगर उसने रोक ली। धोती के पल्लू से अपने आंसू पोंछ के उसने नजीर से कहा, ये पहली और आखिरी बार है। लेकिन मैंने क्यों पी? नजीर ने उसके गीले होंठ चूमे और कहा, ये मत पूछो। ये कहकर उसने दरवाजा बंद कर दिया। शाम को 7 बजे उसने दरवाजा खोला। करीम आया तो शारदा नजरें झुकाए बाहर चली गई। करीम बहुत खुश था। उसने नजीर से कहा, आपने कमाल कर दिया। आपसे 100 तो नहीं मांगता, 50 दे दीजिए। नजीर शारदा से बेहद मुतमईन था। इस कदर मुतमईन कि वो गुज़िश्ता शाम तमाम औरतों को भूल चुका था। वो उसके जिनसी सवालात का 100% सही जवाब थी। उसने करीम से कहा, मैं कल अदा कर दूंगा। होटल का किराया भी कल चुकाऊंगा। आज मेरे पास विस्की मंगाने के बाद सिर्फ 10 रुपए बाकी थे। करीम ने कहा, कोई वांदा नहीं है। मैं तो इस बात से बहुत खुश हूं कि आपने शारदा से मामला तय कर लिया। हुजूर, मेरी जान खा गई थी। अब शकुंतला से वो कुछ नहीं कह सकती। करीम चला गया। शारदा आई। उसकी गोद में मुन्नी थी। नजीर ने उसको 5 रुपए दिए, लेकिन शारदा ने इनकार कर दिया। उस पर नजीर ने उससे मुस्कुराकर कहा, मैं इसका बाप हूं। ये तुम क्या कह रही हो? शारदा ने रुपए ले लिए, बड़ी खामोशी के साथ। शुरू में वो बहुत बातूनी मालूम होती थी। ऐसा लगता था कि बातों के दरिया बहा देगी, मगर अब वो बात करने से गुरेज करती थी। नजीर ने उसकी बच्ची को गोद में लेकर प्यार किया और जाते वक्त शारदा से कहा, लो भाई शारदा, मैं चला।
کل نہیں تو پرسوں ضرور آؤں گا۔ لیکن نذیر دوسرے روز ہی آ گیا۔ شاردا کے جسمانی خلوص نے اس پر جادو سا کر دیا تھا۔ اس نے کریم کو پچھلے روپے ادا کیے، ایک بوتل منگوائی اور شاردا کے ساتھ بیٹھ گیا۔ اس کو پینے کے لیے کہا تو وہ بولی، میں نے کہہ دیا تھا کہ وہ پہلا اور آخری گلاس تھا۔ نذیر اکیلا پیتا رہا۔ صبح 11 بجے سے وہ شام کے 7 بجے تک ہوٹل کے اس کمرے میں شاردا کے ساتھ رہا۔ جب گھر لوٹا تو وہ بے حد مطمئن تھا، پہلے روز سے بھی زیادہ مطمئن۔ شاردا اپنی واجبی شکل و صورت اور کم گوئی کے باوجود اس کے شہوانی حواس پر چھا گئی تھی۔ نذیر بار بار سوچتا تھا، یہ کیسی عورت ہے؟ میں نے اپنی زندگی میں ایسی خاموش مگر جسمانی طور پر ایسی پرگو عورت نہیں دیکھی۔ نذیر نے ہر دوسرے دن شاردا کے پاس جانا شروع کر دیا۔ اس کو روپے پیسے سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ نذیر 60 روپے کریم کو دیتا تھا، 10 روپے ہوٹل والا لے جاتا تھا، باقی 50 میں سے قریباً 13 روپے کریم اپنی کمیشن کے وضع کر دیتا تھا، مگر شاردا نے اس کے متعلق نذیر سے کبھی ذکر نہیں کیا تھا۔ 2 مہینے گزر گئے۔ نذیر کے بجٹ نے جواب دے دیا۔ اس کے علاوہ اس نے بڑی شدت سے محسوس کیا کہ شاردا اس کی ازدواجی زندگی میں بہت بری طرح حائل ہو رہی ہے۔ وہ بیوی کے ساتھ سوتا ہے تو اس کو ایک کمی محسوس ہوتی ہے۔ وہ چاہتا کہ اس کے بجائے شاردا ہو۔ یہ بہت بری بات تھی۔ نذیر کو چونکہ اس کا احساس تھا، اس لیے اس نے کوشش کی کہ شاردا کا سلسلہ کسی نہ کسی طرح ختم ہو جائے۔ چنانچہ اس نے شاردا ہی سے کہا، شاردا، میں شادی شدہ آدمی ہوں، میری جتنی جمع پونجی تھی ختم ہو گئی ہے، سمجھ میں نہیں آتا کیا کروں، تمہیں چھوڑ بھی نہیں سکتا، حالانکہ میں چاہتا ہوں کہ ادھر کا کبھی رخ نہ کروں۔ شاردا نے یہ سنا تو خاموش ہو گئی، پھر تھوڑی دیر کے بعد کہا، جتنے روپے میرے پاس ہیں آپ لے سکتے ہیں، صرف مجھے جے پور کا کرایہ دے دیجئے تاکہ میں شکنتلا کو لے کر واپس چلی جاؤں۔ نذیر نے اس کا پیار لیا اور کہا، بکواس نہ کرو، تم میرا مطلب نہیں سمجھی۔ بات یہ ہے کہ میرا روپیہ بہت خرچ ہو گیا ہے، بلکہ یوں کہو کہ ختم ہو گیا ہے۔ میں یہ سوچتا ہوں کہ تمہارے پاس کیسے آ سکوں گا۔ شاردا نے کوئی جواب نہ دیا۔ نذیر ایک دوست سے قرض لے کر جب دوسرے ہوٹل میں پہنچا تو کریم نے بتایا کہ وہ جے پور جانے کے لیے تیار بیٹھی ہے۔ نذیر نے اس کو بلایا مگر وہ نہ آئی۔ کریم کے ہاتھ اس نے بہت سے نوٹ بھجوائے اور یہ کہا، آپ یہ روپے لے لیجئے اور مجھے اپنا ایڈریس دے دیجئے۔ نذیر نے کریم کو اپنا ایڈریس لکھ کر دے دیا اور روپے واپس کر دیے۔ شاردا آئی، گود میں منی تھی۔ اس نے آداب عرض کیا اور کہا، میں آج شام کو جے پور جا رہی ہوں۔ نذیر نے پوچھا، کیوں؟ شاردا نے یہ مختصر جواب دیا، مجھے معلوم نہیں، اور یہ کہہ کر وہ چلی گئی۔ نذیر نے کریم سے کہا اسے بلا کر لائے، مگر وہ نہ آئی۔ نذیر چلا گیا۔ اس کو یوں محسوس ہوا کہ اس کے بدن کی حرارت چلی گئی ہے، اس کے سوال کا جواب چلا گیا ہے۔ وہ چلی گئی، واقعی چلی گئی۔ کریم کو اس کا بہت افسوس تھا۔ اس نے نذیر سے شکایت کے طور پر کہا، نذیر صاحب، آپ نے کیوں جانے دیا اس کو؟ نذیر نے اسے کہا، بھائی میں کوئی سیٹھ تو ہوں نہیں، ہر دوسرے روز 50، ایک 10 ہوٹل کے 30 بوتل اور اوپر کا خرچ علیحدہ، میرا تو دیوالا پٹ گیا، خدا کی قسم مقروض ہو گیا ہوں۔ یہ سن کر کریم خاموش ہو گیا۔ نذیر نے اس سے کہا، بھائی میں مجبور تھا، کہاں تک یہ قصہ چلاتا؟ کریم نے کہا، نذیر صاحب، اس کو آپ سے محبت تھی۔ نذیر کو معلوم نہیں تھا کہ محبت کیا ہوتی ہے۔
وہ فقط اتنا جانتا تھا کہ شاردا میں جسمانی خلوص ہے، وہ اس کے مردانہ سوالات کا بالکل صحیح جواب ہے۔ اس کے علاوہ وہ شاردا کے متعلق اور کچھ نہیں جانتا تھا۔ البتہ اس نے مختصر الفاظ میں اس سے یہ ضرور کہا تھا کہ اس کا خاوند عیاش ہے اور اس کو صرف اس لیے چھوڑ گیا تھا کہ 2 برس تک اس کے یہاں اولاد نہیں ہوئی تھی، لیکن جب وہ اس سے علیحدہ ہوا تو 9 مہینے کے بعد منی پیدا ہوئی جو بالکل اپنے باپ پر ہے۔ شکنتلا کو وہ اپنے ساتھ لے گئی۔ وہ اس کا بیاہ کرنا چاہتی تھی۔ اس کی خواہش تھی کہ وہ شریفانہ زندگی بسر کرے۔ کریم نے نذیر کو بتایا کہ وہ اس سے بہت محبت کرتی ہے۔ کریم نے بہت کوشش کی تھی کہ شکنتلا سے پیشہ کرائے۔ کئی پیسنجر آئے تھے، ایک رات کے 200 روپے دینے کے لیے یہ تیار تھے، مگر شاردا نہیں مانتی تھی۔ کریم سے لڑنا شروع کر دیتی تھی۔ کریم اس سے کہتا تھا تم کیا کر رہی ہو؟ وہ جواب دیتی اگر تم بیچ میں نہ ہوتے تو میں ایسا کبھی نہ کرتی۔ نذیر صاحب کا 1 پیسہ خرچ نہ ہونے دیتی۔ شاردا نے نذیر سے ایک بار اس کا فوٹو مانگا تھا جو اس نے گھر سے لا کر اس کو دے دیا تھا۔ یہ وہ اپنے ساتھ جے پور لے گئی تھی۔ اس نے نذیر سے کبھی محبت کا اظہار نہیں کیا تھا۔ جب دونوں بستر پر لیٹے ہوتے تو وہ بالکل خاموش رہتی۔ نذیر اس کو بولنے پر اکساتا مگر وہ کچھ نہ کہتی، لیکن نذیر اس کے جسمانی خلوص کا قائل تھا۔ جہاں تک اس بات کا تعلق تھا وہ اخلاص کا مجسمہ تھی۔ وہ چلی گئی، نذیر کے سینے کا بوجھ ہلکا ہو گیا کیونکہ اس کی گھریلو زندگی میں بہت بری طرح حائل ہو گئی تھی۔ اگر وہ کچھ دیر اور رہتی تو بہت ممکن تھا کہ نذیر اپنی بیوی سے بالکل غافل ہو جاتا۔ کچھ دن گزرے تو وہ اپنی اصلی حالت پر آنے لگا۔ شاردا کا جسمانی لمس اس کے جسم سے آہستہ آہستہ دور ہونے لگا۔ ٹھیک 15 دن کے بعد جب کہ نذیر گھر میں بیٹھا دفتر کا کام کر رہا تھا، اس کی بیوی نے صبح کی ڈاک لا کر اسے دی۔ سارے خط وہی کھولا کرتی تھی۔ ایک خط اس نے کھولا اور دیکھ کر نذیر سے کہا معلوم نہیں گجراتی ہے یا ہندی۔ نذیر نے خط لے کر دیکھا، اس کو معلوم نہ ہو سکا کہ ہندی ہے یا گجراتی۔ الگ ٹرے میں رکھ دیا اور اپنے کام میں مشغول ہو گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد نذیر کی بیوی نے اپنی چھوٹی بہن نعیمہ کو آواز دی۔ وہ آئی تو وہ خط اٹھا کر اسے دیا۔ ذرا پڑھو تو کیا لکھا ہے، تم تو ہندی اور گجراتی پڑھ سکتی ہو۔ نعیمہ نے خط دیکھا اور کہا ہندی ہے، اور یہ کہہ کر پڑھنا شروع کیا۔ جے پور، رائے نذیر صاحب۔ اتنا پڑھ کر وہ رک گئی۔ نذیر چونکا۔ نعیمہ نے ایک سطر اور پڑھی۔ آداب، آپ تو مجھے بھول چکے ہوں گے، مگر جب سے میں یہاں آئی ہوں آپ کو یاد کرتی رہتی ہوں۔ نعیمہ کا رنگ سرخ ہو گیا۔ اس نے کاغذ کا دوسرا رخ دیکھا، کوئی شاردا ہے۔ نذیر اٹھا۔ جلدی سے اس نے نعیمہ کے ہاتھ سے خط لیا اور اپنی بیوی سے کہا خدا معلوم کون ہے، میں باہر جا رہا ہوں، اس کو پڑھا کر اردو میں لکھوا لاؤں گا۔ اس نے بیوی کو کچھ کہنے کا موقع ہی نہ دیا اور چلا گیا۔ ایک دوست کے پاس جا کر اس نے شاردا کے خط جیسے کاغذ منگوائے اور ہندی میں ویسی ہی روشنائی سے ایک خط لکھوایا۔ پہلے فکرے وہی رکھے۔ مضمون یہ تھا کہ بمبئی سینٹرل پر شاردا اس سے ملی تھی، اس کو اتنے بڑے مصور سے مل کر بہت خوشی ہوئی تھی، وغیرہ وغیرہ۔ شام کو گھر آیا، اس نے نیا خط بیوی کو دیا اور اردو کی نقل پڑھ کر سنا دی۔ بیوی نے شاردا کے متعلق اس سے دریافت کیا تو اس نے کہا عرصہ ہوا ہے، میں ایک دوست کو چھوڑنے گیا تھا۔ شاردا کو یہ دوست جانتا تھا۔ وہاں پلیٹ فارم پر میرا تعارف ہوا۔ مصوری کا اسے بھی شوق تھا۔ بات آئی گئی ہو گئی، لیکن دوسرے روز شاردا کا ایک اور خط آ گیا۔
اس کو بھی نذیر نے اسی طریقے سے گول کیا اور فوراً شاردا کو تار دیا کہ وہ خط لکھنا بند کر دے اور اس کے نئے پتے کا انتظار کرے۔ ڈاک خانے جا کر اس نے متعلقہ پوسٹ مین کو تاکید کر دی کہ جے پور کا خط وہ اپنے پاس رکھے، صبح آ کر وہ اس سے پوچھ لیا کرے گا۔ 3 خط اس نے اس طرح وصول کیے۔ اس کے بعد شاردا اس کو اس کے دوست کے پتے سے خط بھیجنے لگی۔ شاردا بہت کم گو تھی لیکن خط بہت لمبے لکھتی تھی۔ اس نے نذیر کے سامنے کبھی اپنی محبت کا اظہار نہیں کیا تھا، لیکن اس کے خط اس اظہار سے پر ہوتے تھے۔ گلے شکوے، ہجر و فراق، اس قسم کی عام باتیں جو عشقیہ خطوں میں ہوتی ہیں۔ نذیر کو شاردا سے وہ محبت نہیں تھی جس کا ذکر افسانوں اور ناولوں میں ہوتا ہے، اس لیے اس کی سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ وہ جواب میں کیا لکھے، اس لیے یہ کام اس کا دوست ہی کرتا تھا۔ ہندی میں جواب لکھ کر وہ نذیر کو سنا دیتا تھا اور نذیر کہہ دیتا تھا ٹھیک ہے۔ شاردا بمبئی آنے کے لیے بے قرار تھی، لیکن وہ کریم کے پاس نہیں ٹھہرنا چاہتی تھی۔ نذیر اس کی رہائش کا اور کہیں بندوبست نہیں کر سکتا تھا کیونکہ مکان ان دنوں ملتے ہی نہیں تھے۔ اس نے ہوٹل کا سوچا، مگر خیال آیا ایسا نہ ہو کہ راز فاش ہو جائے۔ چنانچہ اس نے شاردا کو لکھوا دیا کہ وہ ابھی کچھ دیر انتظار کرے۔ اتنے میں فرقہ وارانہ فساد شروع ہو گئے۔ بٹوارے سے پہلے عجیب افراتفری مچی تھی۔ اس کی بیوی نے کہا کہ وہ لاہور جانا چاہتی ہے۔ میں کچھ دیر وہاں رہوں گی، اگر حالات ٹھیک ہو گئے تو واپس آ جاؤں گی، ورنہ آپ بھی وہیں چلے آئیے گا۔ نذیر نے کچھ دیر اسے روکا، مگر جب اس کا بھائی لاہور جانے کے لیے تیار ہوا تو وہ اور اس کی بہن اس کے ساتھ چلی گئیں اور وہ اکیلا رہ گیا۔ اس نے شاردا کو سرسری طور پر لکھا کہ وہ اب اکیلا ہے۔ جواب میں اس کا تار آیا کہ وہ آ رہی ہے۔ اس تار کے مضمون کے مطابق وہ جے پور سے چل پڑی تھی۔ نذیر بہت سٹ پٹایا، مگر اس کا جسم بہت خوش تھا۔ وہ شاردا کے جسم کا خلوص چاہتا تھا۔ وہ دن پھر سے مانگتا تھا جب وہ شاردا کے ساتھ چمٹا ہوتا تھا، صبح 11 بجے سے لے کر شام کے 7 بجے تک۔ اب روپے کے خرچ کا سوال ہی نہیں تھا، کریم بھی نہیں تھا، ہوٹل بھی نہیں تھا۔ اس نے سوچا میں اپنے نوکر کو رازدار بنا لوں گا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ 10-15 روز اس کا منہ بند کر دیں گے۔ میری بیوی واپس آئی تو وہ اس سے کچھ نہیں کہے گا۔ دوسرے روز وہ اسٹیشن پہنچا۔ فرنٹیئر میل آئی، مگر شاردا تلاش کے باوجود اسے نہ ملی۔ اس نے سوچا شاید کسی وجہ سے رک گئی ہے، دوسرا تار بھیجے گی۔ اس سے اگلے روز وہ حسب معمول صبح کی ٹرین سے اپنے دفتر روانہ ہوا۔ وہ مہا لکشمی اترتا تھا۔ گاڑی وہاں رکی تو اس نے دیکھا کہ پلیٹ فارم پر شاردا کھڑی ہے۔ اس نے زور سے پکارا، شاردا! شاردا نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ نذیر صاحب، تم یہاں کہاں؟ شاردا نے شکایتاً کہا، آپ مجھے لینے نہ آئے تو میں یہاں آپ کے دفتر پہنچی، پتہ چلا کہ آپ ابھی تک نہیں آئے۔ یہاں پلیٹ فارم پر اب آپ کا انتظار کر رہی تھی۔ نذیر نے کچھ دیر سوچ کر اسے کہا، تم یہاں ٹھہرو، میں دفتر سے چھٹی لے کر ابھی آتا ہوں۔ شاردا کو بینچ پر بٹھا کر جلدی جلدی دفتر گیا، ایک عرضی لکھ کر وہاں چپراسی کو دے آیا اور شاردا کو اپنے گھر لے گیا۔ راستے میں دونوں نے کوئی بات نہ کی، لیکن ان کے جسم آپس میں گفتگو کرتے رہے، ایک دوسرے کی طرف کھنچتے رہے۔ گھر پہنچ کر نذیر نے شاردا سے کہا، تم نہا لو، میں ناشتے کا بندوبست کراتا ہوں۔ شاردا نہانے لگی۔ نذیر نے نوکر سے کہا کہ اس کے ایک دوست کی بیوی آئی ہے، جلدی ناشتہ تیار کر دے۔ اس سے یہ کہہ کر نذیر نے الماری سے بوتل نکالی، ایک پیگ جو 2 کے برابر تھا گلاس میں اونڈیلا اور پانی میں ملا کر پی گیا۔ وہ اسی ہوٹل والے ڈھنگ سے شاردا سے اختلاط چاہتا تھا۔ شاردا نہا دھو کر باہر نکلی اور ناشتہ کرنے لگی۔
اس نے ادھر ادھر کی بے شمار باتیں کی۔ نذیر نے محسوس کیا جیسے وہ بدل گئی ہے۔ وہ پہلے بہت کم گو تھی، اکثر خاموش رہتی تھی، مگر اب وہ بات بات پر اپنی محبت کا اظہار کرتی تھی۔ نذیر نے سوچا، یہ محبت کیا ہے؟ اگر یہ اس کا اظہار نہ کرے تو کتنا اچھا ہے۔ مجھے اس کی خاموشی زیادہ پسند تھی۔ اس کے ذریعے سے مجھ تک بہت سی باتیں پہنچ جاتی تھیں، مگر اب اس کو جانے کیا ہو گیا ہے۔ باتیں کرتی ہے تو ایسا معلوم ہوتا ہے اپنے عشقیہ خط پڑھ کر سنا رہی ہے۔ ناشتہ ختم ہوا تو نذیر نے ایک پیگ تیار کیا اور شاردا کو پیش کیا، لیکن اس نے انکار کر دیا۔ نذیر نے اصرار کیا تو شاردا نے اس کو خوش کرنے کی خاطر ناک بند کر کے وہ پیگ پی لیا، برا سا منہ بنایا، پانی لے کر کلی کی۔ نذیر کو افسوس سا ہوا کہ شاردا نے کیوں پی۔ اس کے اصرار پر بھی انکار کیا ہوتا تو زیادہ اچھا تھا، مگر اس نے اس کے بارے میں زیادہ غور نہ کیا۔ نوکر کو بہت دور ایک کام پر بھیجا، دروازہ بند کیا اور شاردا کے ساتھ بستر پر لیٹ گیا۔ تم نے لکھا تھا کہ وہ دن پھر کب آئیں گے؟ لو، آ گئے ہیں پھر وہی دن، بلکہ راتیں بھی۔ ان دنوں راتیں نہیں ہوتی تھیں، صرف دن ہوتے تھے، ہوٹل کے میلے کچیلے دن۔ یہاں ہر چیز اجلی ہے، ہر چیز صاف ہے، ہوٹل کا کرایہ بھی نہیں، کریم بھی نہیں، یہاں ہم اپنے مالک آپ ہیں۔ شاردا نے اپنے فراق کی باتیں شروع کر دی۔ یہ زمانہ اس نے کیسے کاٹا، وہی کتابوں اور افسانوں والی فضول باتیں، گلے شکوے، آہیں، راتیں تارے گن گن کر کاٹنا۔ نذیر نے ایک اور پیگ پیا اور سوچا، کون تارے گنتا ہے؟ گن کیسے سکتا ہے اتنے سارے تاروں کو؟ بالکل فضول ہے، بےہودہ بکواس ہے۔ یہ سوچتے ہوئے اس نے شاردا کو اپنے ساتھ لگا لیا۔ بستر صاف تھا، شاردا صاف تھی، وہ خود صاف تھا، کمرے کی فضا بھی صاف تھی، لیکن کیا وجہ تھی نذیر کے دل و دماغ پر وہ کیفیت طاری نہیں ہوتی تھی جو اس غلیظ ہوٹل میں لوہے کی چارپائی پر شاردا کی قربت میں ہوتی تھی۔ نذیر نے سوچا، شاید اس نے کم پی ہے۔ اٹھ کر اس نے ایک پیگ بنایا اور ایک ہی جرے میں ختم کر کے شاردا کے ساتھ لیٹ گیا۔ شاردا نے پھر وہی لاکھ مرتبہ کہی ہوئی باتیں شروع کر دیں، وہی ہجر و فراق کی باتیں، وہی گلے شکوے۔ نذیر اکتا گیا اور اس اکتاہٹ نے اس کے جسم کو کند کر دیا۔ اس کو محسوس ہونے لگا کہ شاردا کی سان گھس کر بیمار ہو گئی ہے۔ اس کے جسم کے جذبات اب وہ تیز نہیں کر سکتی، لیکن وہ پھر بھی اس کے ساتھ دیر تک لیٹا رہا۔ فارغ ہوا تو اس کا جی چاہا کہ ٹیکسی پکڑے اور اپنے گھر چلا جائے، اپنی بیوی کے پاس، مگر جب اس نے سوچا کہ وہ تو اپنے گھر میں ہے اور اس کی بیوی لاہور میں، تو دل ہی دل میں بہت جھنجھلایا۔ اس کو یہ خواہش ہوئی کہ اس کا گھر ہوٹل بن جائے، وہ 10 روپے کرائے کے دے، کریم کو 50 روپے ادا کرے اور چلا جائے۔ شاردا کے جسم کا خلوص بدستور برقرار تھا، مگر وہ فضا نہیں تھی، وہ سودے بازی نہیں تھی۔ یہ سب چیزیں مل ملا کر جو ایک ماحول بناتی تھیں وہ نہیں تھا۔ نذیر اپنے گھر میں تھا، اس بستر پر تھا جس پر اس کی سادہ لوح بیوی اس کے ساتھ سوتی تھی۔ یہ احساس اس کے تحت الشعور میں تھا، اسی لیے وہ سمجھ نہ سکتا تھا کہ معاملہ کیا ہے۔ کبھی وہ یہ سوچتا تھا کہ وسکی خراب ہے، کبھی یہ سوچتا تھا کہ شاردا نے التفات نہیں برتا، اور کبھی یہ خیال کرتا تھا کہ وہ خاموش رہتی تو سب ٹھیک ہوتا۔ پھر وہ یہ سوچتا، اتنی دیر کے بعد ملی ہے، دل کی بھڑاس تو نکالنا تھی بیچاری کو، 1-2 دن میں ٹھیک ہو جائے گی، وہی پرانی شاردا بن جائے گی۔ 15 دن گزر گئے، مگر نذیر کو شاردا، وہ پرانی ہوٹل والی شاردا محسوس نہ ہوئی۔ اس کی بچی جے پور میں تھی، ہوٹل میں وہ اس کے ساتھ ہوتی تھی۔ نذیر اس کے زکام کے لیے، اس کی پھنسیوں کے لیے، اس کے گلے کے لیے دوائیں منگوایا کرتا تھا۔ اب یہ چیز نہیں تھی،
وہ بالکل اکیلی تھی۔ نذیر اس کو اور اس کی منی کو بالکل ایک سمجھتا تھا۔ ایک بار شاردا کی دودھ سے بھری ہوئی چھاتیوں پر دباؤ ڈالنے کے باعث نذیر کے بالوں بھرے سینے پر دودھ کے کئی قطرے چمٹ گئے تھے اور اس نے ایک عجیب قسم کی لذت محسوس کی تھی۔ اس نے سوچا تھا ماں بننا کتنا اچھا ہے، اور یہ دودھ، مردوں میں یہ کتنی بڑی کمی ہے کہ وہ کھا پی کر سب ہضم کر جاتے ہیں۔ عورتیں کھاتی ہیں اور کھلاتی بھی ہیں۔ کسی کو پالنا، اپنے بچے ہی کو صحیح، کتنی شاندار چیز ہے۔ اب منی شاردا کے ساتھ نہیں تھی، وہ نامکمل تھی، اس کی چھاتیاں بھی نامکمل تھیں۔ اب ان میں دودھ نہیں تھا، وہ سفید سفید آب حیات۔ نذیر اب اس کو اپنے سینے کے ساتھ بھینچتا تو وہ اس کو منع نہیں کرتی تھی۔ شاردا اب وہ شاردا نہیں تھی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ شاردا وہی شاردا تھی، بلکہ اس سے کچھ زیادہ تھی۔ یعنی اتنی دیر جدا رہنے کے بعد اس کا جسمانی خلوص تیز ہو گیا تھا۔ وہ روحانی طور پر بھی نذیر کو چاہتی تھی، لیکن نذیر کو ایسا محسوس ہوتا تھا کہ شاردا میں اب وہ پہلی سی کشش یا جو کچھ بھی تھا نہیں رہا۔ 15 دن لگاتار اس کے ساتھ گزارنے پر وہ اسی نتیجے پر پہنچا تھا۔ 15 دن دفتر سے غیر حاضری بہت کافی تھی۔ اس نے اب دفتر جانا شروع کر دیا۔ صبح اٹھ کر دفتر جاتا اور شام کو لوٹتا۔ شاردا نے بالکل بیویوں کی طرح اس کی خدمت شروع کر دی۔ بازار سے اون خرید کر اس کے لیے ایک سویٹر بن دیا۔ شام کو دفتر سے آتا تو اس کے لیے سوڈے منگوا کر رکھے ہوتے، برف تھرمس میں ڈال دی ہوتی۔ صبح اٹھ کر اس کا شیو کا سامان میز پر رکھتی، پانی گرم کرا کے اس کو دیتی۔ وہ شیو کر چکتا تو سارا سامان صاف کر دیتی، گھر کی صفائی کراتی، خود جھاڑو دیتی۔ نذیر اور بھی زیادہ اکتا گیا۔ رات کو وہ اکٹھے سوتے تھے، مگر اب اس نے یہ بہانہ کیا کہ وہ کچھ سوچ رہا ہے، اس لیے اکیلا سونا چاہتا ہے۔ شاردا دوسرے پلنگ پر سونے لگی، مگر یہ نذیر کے لیے ایک اور الجھن ہو گئی۔ وہ گہری نیند سوئی ہوتی اور وہ جاگتا رہتا اور سوچتا کہ آخر یہ سب کچھ ہے کیا؟ یہ شاردا یہاں کیوں ہے؟ کریم کے ہوٹل میں اس نے اس کے ساتھ چند دن بڑے اچھے گزارے تھے، مگر یہ اس کے ساتھ کیوں چمٹ گئی ہے؟ آخر اس کا انجام کیا ہوگا؟ محبت وغیرہ سب بکواس ہے۔ جو ایک چھوٹی سی بات تھی وہ اب نہیں رہی۔ اس کو واپس جے پور جانا چاہیے۔ کچھ دنوں کے بعد اس نے یہ محسوس کرنا شروع کر دیا کہ وہ گناہ کر رہا ہے۔ وہ کریم کے ہوٹل میں بھی کرتا تھا، اس نے شادی سے پہلے بھی ایسے بے شمار کیے تھے، مگر ان کا اس کو احساس ہی نہیں تھا۔ لیکن اب اس نے بڑی شدت سے محسوس کرنا شروع کیا تھا کہ وہ اپنی بیوی سے بے وفائی کر رہا ہے، اپنی سادہ لوح بیوی سے، جس کو اس نے کئی بار شاردا کے خطوں کے سلسلے میں چکما دیا تھا۔ شاردا اب اور بھی زیادہ بے کشش ہو گئی۔ وہ اس سے روکھا برتاؤ کرنے لگا، مگر اس کے التفات میں کوئی فرق نہ آیا۔ وہ اتنا جانتی تھی کہ آرٹسٹ لوگ موجی ہوتے ہیں، اس لیے وہ اس سے اس کی بے التفاتی کا گلہ نہیں کرتی تھی۔ پورا 1 مہینہ ہو گیا۔ جب نذیر نے دن گنے تو اس کو بہت الجھن ہوئی۔ یہ عورت کیا پورا 1 مہینہ یہاں رہی ہے؟ میں کس قدر ذلیل آدمی ہوں، اور ادھر ہر روز میں اپنی بیوی کو خط لکھتا ہوں جیسے بڑا وفادار شوہر ہوں، جیسے مجھے اس کا بہت خیال ہے، جیسے اس کے بغیر میری زندگی اجیرن ہے۔ میں کتنا بڑا فراڈ ہوں، ادھر اپنی بیوی سے غداری کر رہا ہوں، ادھر شاردا سے۔ میں کیوں اسے صاف صاف نہیں کہہ دیتا کہ بھائی اب مجھے تم سے لگاؤ نہیں رہا؟ لیکن سوال یہ ہے کہ مجھے لگاؤ نہیں رہا یا شاردا میں وہ پہلی سی بات نہیں رہی؟ وہ اس کے متعلق سوچتا، مگر اسے کوئی جواب نہ ملتا۔ اس کے ذہن میں عجیب افراتفری پھیلی تھی۔ وہ اب اخلاقیات کے متعلق سوچتا تھا۔ بیوی سے جو وہ غداری کر رہا تھا،
اس کا احساس ہر وقت اس پر غالب رہتا تھا۔ کچھ دن اور گزرے تو یہ احساس اور بھی زیادہ شدید ہو گیا اور نذیر کو خود سے نفرت ہونے لگی۔ میں بہت ذلیل ہوں، یہ عورت میری دوسری بیوی کیوں بن گئی ہے؟ مجھے اس کی کب ضرورت تھی؟ یہ کیوں میرے ساتھ چپک گئی ہے؟ میں نے کیوں اس کو یہاں آنے کی اجازت دی جب اس نے تار بھیجا تھا؟ لیکن وہ تار ایسے وقت پر ملا تھا کہ میں اس کو روک ہی نہیں سکتا تھا۔ پھر وہ سوچتا کہ شاردا جو کچھ کرتی ہے بناوٹ ہے، وہ اس کو اس بناوٹ سے اپنی بیوی سے جدا کرنا چاہتی ہے۔ اس سے اس کی نظروں میں شاردا اور بھی گر گئی۔ اس سے نذیر کا سلوک اور زیادہ روکھا ہو گیا۔ اس روکھے پن کو دیکھ کر شاردا بہت زیادہ ملائم ہو گئی۔ اس نے نذیر کے آرام و آسائش کا زیادہ خیال رکھنا شروع کر دیا، لیکن نذیر کو اس کے اس رویے سے بہت الجھن ہوئی۔ وہ اس سے بے حد نفرت کرنے لگا۔ ایک دن اس کی جیب خالی تھی، بینک سے روپے نکلوانے اس کو یاد نہیں رہے تھے۔ دفتر بہت دیر سے گیا، اس لیے کہ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ جاتے وقت شاردا نے اسے کچھ کہا تو وہ اس پر برس پڑا۔ بکواس نہ کرو، میں ٹھیک ہوں، بینک سے روپے نکلوانے بھول گیا ہوں اور سگریٹ میرے سارے ختم ہیں۔ دفتر کے پاس کی دکان سے اس کو گولڈ فلیگ کا ڈبہ ملا۔ یہ سگریٹ اس کو ناپسند تھے مگر ادھار مل گئے تھے، اس لیے 2-3 مجبوراً پینے پڑے۔ شام کو گھر آیا تو دیکھا تپائی پر اس کا من بھاتا سگریٹ کا ڈبہ پڑا ہے۔ خیال کیا کہ خالی ہے، پھر سوچا شاید 1-2 اس میں پڑے ہوں۔ کھول کر دیکھا تو بھرا ہوا تھا۔ شاردا سے پوچھا یہ ڈبہ کہاں سے آیا؟ شاردا نے مسکرا کر جواب دیا اندر الماری میں پڑا تھا۔ نذیر نے کچھ نہ کہا۔ اس نے سوچا شاید میں نے کھول کر اندر الماری میں رکھ دیا تھا اور بھول گیا، لیکن دوسرے دن پھر تپائی پر سالم ڈبہ موجود تھا۔ نذیر نے جب شاردا سے اس کی بابت پوچھا تو اس نے مسکرا کر وہی جواب دیا اندر الماری میں پڑا تھا۔ نذیر نے بڑے غصے کے ساتھ کہا شاردا تم بکواس کرتی ہو، تمہاری یہ حرکت مجھے پسند نہیں۔ میں اپنی چیزیں خود خرید سکتا ہوں، میں بھکاری نہیں ہوں جو تم میرے لیے ہر روز سگریٹ خریدا کرو۔ شاردا نے بڑے پیار سے کہا آپ بھول جاتے ہیں، اسی لیے میں نے 2 مرتبہ گستاخی کی۔ نذیر نے بے وجہ اور زیادہ غصے سے کہا میرا دماغ خراب ہے، لیکن مجھے یہ گستاخی ہرگز پسند نہیں۔ شاردا کا لہجہ بہت ہی ملائم ہو گیا۔ میں آپ سے معافی مانگتی ہوں۔ نذیر نے ایک لہجے کے لیے خیال کیا کہ شاردا کی کوئی غلطی نہیں، اسے آگے بڑھ کر اس کا منہ چوم لینا چاہیے، اس لیے کہ وہ اس کا اتنا خیال رکھتی تھی، مگر فوراً ہی اس کو اپنی بیوی کا خیال آیا کہ وہ غداری کر رہا تھا۔ چنانچہ اس نے شاردا سے بڑے نفرت بھرے لہجے میں کہا بکواس نہ کرو، میرا خیال ہے کہ تمہیں کل یہاں سے روانہ کر دوں۔ کل صبح تمہیں جتنے روپے درکار ہوں گے دے دوں گا۔ لیکن یہ کہہ کر نذیر نے محسوس کیا جیسے وہ بڑا کمینہ اور رذیل ہے۔ شاردا نے کچھ نہ کہا۔ رات کو وہ نذیر کے ساتھ سوئی، ساری رات اس سے پیار کرتی رہی۔ نذیر کو اس سے بہت الجھن ہوتی رہی، مگر اس نے شاردا پر اس کا اظہار نہ کیا۔ صبح اٹھا تو ناشتے پر بے شمار لذیذ چیزیں تھیں، پھر بھی اس نے شاردا سے کوئی بات نہ کی۔ فارغ ہو کر وہ سیدھا بینک گیا۔ جانے سے پہلے اس نے شاردا سے صرف اتنا کہا میں بینک جا رہا ہوں، اب بھی واپس آتا ہوں۔ بینک کی وہ شاخ جس میں نذیر کا روپیہ جمع تھا بالکل نزدیک تھی۔ وہ 200 روپے نکلوا کر فوراً ہی واپس آ گیا۔ اس کا ارادہ تھا کہ وہ سب روپیہ شاردا کے حوالے کر دے گا اور اس کو ٹکٹ وغیرہ لے کر رخصت کر دے گا، مگر وہ جب گھر پہنچا تو اس کے نوکر نے بتایا کہ وہ چلی گئی ہے۔ اس نے پوچھا کہاں؟ نوکر نے بتایا جی مجھ سے انہوں نے کچھ نہیں کہا، اپنا ٹرنک اور بستر ساتھ لے گئی ہیں۔ نذیر اندر کمرے میں آیا تو اس نے دیکھا کہ تپائی پر اس کے پسندیدہ سگریٹوں کا ڈبہ پڑا تھا، بھرا ہوا۔